بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ناظرین، آپ کا ویلکم ہے ہمارے چینل پر۔ تو ناظرین، آج میں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو ناظرین، آج ہم بات کرنے والے ہیں خوابوں کی تعبیر کے بارے میں۔ تو ناظرین، آپ نے جو خواب دیکھے ہیں ان کی میں تعبیر پیش کروں گا۔ تو ناظرین، خواب کی تعبیر پیش کرنے سے پہلے میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، کیونکہ ناظرین میں خوابوں کی تعبیروں کے حوالے سے ویڈیوز بناتا رہتا ہوں تاکہ آپ اپنے دیگر آنے والے خواب کی تعبیر جان سکے۔ تو ناظرین، اب ہم چلتے ہیں آپ کے خواب کی طرف۔ تو ناظرین، اگر آپ نے خواب میں ستارے دیکھے ہیں تو ناظرین اس خواب کی یہ تعبیر ہوگی کہ آپ کی دلی مراد پوری ہوگی اور آپ کے کاروبار اور ملازمت میں ترقی حاصل ہوگی اور حاکم وقت سے نفع حاصل ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی ستارے دیکھنے کی مکمل تعبیر۔ تو ناظرین، اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔